اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear honorable viewers, today we will see the translation of Surah Baqarah, ayat number 120 and 121. In Urdu and English. First of all, I would like to request my students who are here, they will recite ayat number 120 and 121 from Surah Al-Baqarah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walan tarza ankal yahudu walan nasara. آج وچھو سورہ بقرہ آیت نمبر 71 اتھ منز کیا چھ اللہ تعالی فرماون ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کرو چھ تانیش کوشش اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولن واچھو تو پتہ وہ مطلب گو اور اینڈ بیئر لن گو ہرگز نہیں ولن تر دا ان کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ای پیٹ گچھن نیم زہن روز یہ لوگ کبھی آپ پر راضی نہیں ہوں گے ولن تردا ان کر آپ پر یہ لوگ کبھی راضی نہیں ہوں گے یہ لن چھ یہ پھر یہ نہیں خاطر استعمال یوان کرنا نیگیٹو سنس خاطر بٹ اٹ از یوزڈ ان فیوچر یتا قیامت ہی تو تا چھ یہ لن ورڈ مطلب ولن تردا ان کر یہود ولا نصارا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ای پیٹ گچھن روز یہود تو نصارا کیا حتا تتبعو ملتهم یوتانیت نو تو یہن دین اختیار کرو یوتان تو یہن دین اس پیروی کرو until you will not follow your religion they will not agree with you ولن تردا عنك اليهود ولا نصارى حتى تتبع ملتهم ولن and they will never agree with you who اليهود and نصارى حتى تتبع ملتهم unless you not follow their religion تو اللہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں کل کہہ دیجئے اے میرے پیغمبر کہہ دیجئے کل کہہ دیجئے tell them ان ہد ان ہد اللہ هو الہدا بے شک اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہی ہدایت ہے ان الہدا ان ہد اللہ بے شک نو ڈاؤٹ ہد ہد اللہ اللہ تعالیٰ کا ہی ہدایت هو الہدا ہدایت ہے ولئن تباءت وَإِن تَبَعَتْ أَهْوَاءَهُمْ اور اگر آپ ان کی خواہش آہوا ہوا کا جمع مطلب ہے ہوا کا جمع آہوا تو اس کا مطلب ہے خواہشات اگر آپ ان کی خواہشات کی اطاعت کرو گے تابع ہو جاؤ گے مانو گے بعد الذی جاءک من العلم بعد الذی اس کے بعد جاءک جب کہ آپ کے پاس آ پہنچا ہے من العلم علم مالک نہیں ہوں گے آپ سے من اللہ
آپ کو کوئی نہیں ہو گیا اللہ تعالیٰ کے سے میں ولی ولا نصیر بے یار مددگار روزو تو دل اللہ نہ خاصتا اللہ تعالیٰ سند ورائے ہیک نو تو کانہ تہ مدد یا کرت یا دوست روز روز بے یار مددگار چھک پٹ ونن یعنی اگر تو علم حقیقی یس تو دینا او کلام پاک یا دین اسلام اگر تو یہ علم آسن پت اینن خواہشاتن ہز قدر کرو اینن خواہشاتن پت پت پکیو ما لگا تو تہند خاطر چھن من اللہ اللہ تعالیٰ سن طرف میں ولی کوئی مدد کوئی دوست ولا نصیر اور نہ شو کانہ مددگار آیت نمبر اکھتا کو الذين آتيناهم الكتاب تم لوگ یمن پیٹھ کتاب آئے عطا کرن الذين وہ لوگ جو تشم ونمت الذين چھ ریلیٹو پروناؤن یہ چھ الذين الذي الذان التي اللاتی اللاتی یہ چھ تقریباً 264 لٹ قرآنس من استعمال گھسن سو یو شو ریمبر دس ورڈ الذين وہ لوگ جو آتینا ہم الکتاب جن کو کتاب دی گئی کتاب عطا کی گئی یتلون حق کا تلاوت یتلون ہو وہ اس کتاب کی تلاوت کرتے ہیں یعنی ایسا ہی کتاب دینا ایسا ہم کتاب اس تلاوت کرن وہ لوگ اس کتاب کی تلاوت کرتے ہیں تو اچھ منا یتلون ہو حق کا تلاوت ہی اس انداز سے جس انداز سے اس کا حق ہے یعنی جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب دی گئی اور وہ اس کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اس انداز سے اس حق سے حق تلاوت ہی جیسے کہ تلاوت کرنے کا حق ہے اس حق تلاوت ہی کا مطلب کچھ نکالتے ہیں مخارج سے ایکچول ورڈ نکالنا کہاں کون سا عربی لفظ کس جگہ سے نکلتا ہے گلے سے اور دوسرا مطلب اس کا یہ ہے حق تلاوت ہی جو کچھ ہم پڑھیں گے تو اس پر عمل کریں گے تو وہی مطلب ہے الذین آتیناہم الکتاب وہ لوگ جن کو آپ نے کتاب عطا کی یتلونہ حق کا وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں حق تلاوت ہی جیسا کہ تلاوت کرنے کا حق ہے تو جب یہ ایسا کرتے ہیں تو نیچرلی دیئر ول بی ریوارڈ فار دیم تو کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اولئک پس وہ لوگ وہی لوگ یؤمنون بہ اس پر ایمان رکھتے ہیں یعنی ہم قرآن تلاوت کرن تم آسان قرآن پہ ایمان تیچو اولئک یؤمنون بہ وہی لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں ومن یکفر اور جس نے بھی کفر کیا جو بھی انکار کرتا ہے تو اس کے لیے بھی اس کتاب سے اس سے جو انکار کرتا ہے اور ایک بار سنیے اولئک یؤمنون بہ وہی لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں ومن یکفر بہ اور جو لوگ اس سے انکار کرتے ہیں کفر کرتے ہیں نہ ماننے والے ہیں فاولئک هم الخاسرون تو وہ نقصان اٹھاتے ہیں وہی لوگ نقصان پر ہے وہی لوگ خسارے میں ہیں وہی لوگ گھاٹے میں ہیں اور وہی لوگ کل جہنم کے بھی حقدار ہوں گے جو لوگ اس حقیقت کا اس قرآن مقدس کا انکار کریں گے اور اس پر ایمان نہیں رکھیں گے اور جو ایمان رکھیں گے وہی اس کتاب کی تلاوت اس انداز سے کرتے ہیں جس انداز سے اس میں تلاوت کرنے کا حق ہمیں فرمایا گیا ہے بہرحال کیا خاص ورڈ وچو تو یہ تردا اسلام رضا اردو پڑھتے راضی گسن اٹینٹو ہیئر کا چھ یہ تھا نا سٹس پروناؤن اٹیچڈ پروناؤن آن گو سے کا گو آ ہاں کا گو آ یہو تو نسارا یم چھ سکو ہتا گو جب تک تاتا بیا تو کرو نا اطاعت ملت ہمک مطلب گو نا فالوورس کے ملت ہومک مطلب گوئی تھا دین کل گو کہہ دیجئے خدا گو ہدایت والین گو اگر تب آتا تم کرو گے اطاعت تم فرما برداری کرو گے احواہم ان کے خواہشات کا بعد گو پت جا اکا گو جب آپ کے پاس پہنچا ہے علم گو علم ہوئی ولی گو فرینڈ
نصير کو مددگار آتینا ہم نے بھیج دیا ہم ان کو الکتاب کتاب کی کتاب ہوئی تلایت لو کا مطلب ہے تلاوت کرنا حق کا گو حق سچائی یومنون وہ لوگ ایمان رکھتے ہیں بھی ہی اس کے ساتھ ہی کا مطلب ہے یہاں پر قرآن مجید کے ساتھ بھی ہی ہاں جو اٹیچ ہے ادھر اس کا مطلب ہے قرآن مجید یہ قرآن مجید کے بدلے یہاں استعمال ہوا ہے اٹ از پرون اوور ہیئر اور یک فارو جو کفر کرتے ہیں بھی اس کا فا کا مطلب ہے پس اولئک وہی لوگ ہم الخاسرون خسارہ پانے والوں میں سے نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے جزاکم اللہ خیر السلام علیکم دعوانا الحمدللہ رب العالمین